नाज़रीन, मुनव्वर आलम के चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर खावर हुसैन की अलमनाक मौत ने कराची के सहाफ़ती हलकों को हिलाकर रख दिया है और इस मौत ने बहुत सारे सवालात को जन्म दिया है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बताने जैसी नहीं हैं, लेकिन हमारा जो फोकस है वो इस वक्त एक ऐसे गिरोह की जानिब है जिसने खावर हुसैन को खुदकुशी पर मजबूर किया। मैंने अपनी फेसबुक वॉल पर एक ऐसे कैरेक्टर की जानिब आपकी निशानदेही की है कि जिसने खावर हुसैन को न सिर्फ ऐसी बुरी लतों में लगाया जिसकी वजह से वो डिप्रेशन और मुख्तलिफ परेशानियों का शिकार रहने लगा। रफीक भुट्टो नामी शख्स का गिरोह है और इस गिरोह का काम यह है कि कराची में जो भी उभरते हुए सहाफ़ी हों या एनर्जेटिक नौजवान सहाफ़ी हों, उनको वो घेरते हैं, अपने पास बुलाते हैं, फिर उनको मुख्तलिफ लत में लगाते हैं और उसके बाद उनसे मुख्तलिफ ब्यूरोक्रेट्स, पुलिस एहलकार और दीगर इदारों के अफसरान और सियासतदानों की मुलाकातें कराते हैं, जिसके बाद उन मुलाकातों के बाद उनके ताल्लुकात उस्तवार होते हैं और फिर वो मुख्तलिफ काम उन सहाफ़ियों से लेते हैं। मैंने ये इस वजह से किया क्योंकि इससे सहाफ़त ख़राब हो रही है। मेरा कोई ज़ाती किसी से कोई झगड़ा नहीं है, ना ही मैं किसी की ज़ातियात के हवाले से बात कर रहा हूँ। मैं सिर्फ इस वजह से ये बात कर रहा हूँ कि ये एक ऐसा गिरोह है जो सहाफ़ियों को ख़राब कर रहा है, सहाफ़त को ख़राब कर रहा है। खावर हुसैन के साथ भी ऐसा ही हुआ। इसी गिरोह का एक और रुकन है और वो आजकल सहाफ़ी बना फिर रहा है, हालांकि उसका कोई ताल्लुक सहाफ़त से कभी नहीं रहा। उसका नाम है हुसैन थेबो। हुसैन थेबो की अपनी प्रोफाइल अगर आप देखें, जो कि उन्होंने फेसबुक पर बनाई हुई है और पूरा पेज बना रखा है हुसैन थेबो ने, आप ज़रा उनकी क्वालिफ़िकेशंस देखें और जिस तरह की प्रोफाइल उनकी है उस प्रोफाइल को आप देखें तो आप हैरान रह जाएंगे। प्रोफाइल उनकी ये कह रही है कि वो 18 साल का तजुर्बा रखते हैं मुख्तलिफ अखबारों और चैनलों का, जबकि अगर देखा जाए तो 2020 तक हुसैन थेबो किसी भी चैनल, किसी भी अखबार से वाबस्ता रहे ही नहीं। न सिर्फ ये, बल्कि वो एक फैक्ट्री में जॉब किया करते थे और एक 2016 में उन्होंने एक फोरम बनाया कुछ अफराद के साथ मिलकर, जिसका नाम उन्होंने रखा पाकिस्तान पब्लिक फोरम, और उसकी तहत वो मुख्तलिफ सेमिनार में और मुख्तलिफ तकारीब में शिरकत करने के फ़ोटोज़ आप उनके देख सकते हैं। इसके अलावा हैरानकुन तौर पर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन रहे। उनकी जानिब से लगे हुए बैनर्स आप देख सकते हैं जिस पर वाज़े तौर पर हुसैन थेबो की तस्वीर और उनका नाम मौजूद है। 2018 तक यही सिलसिला चलता रहा, उनका कोई सहाफ़त से ताल्लुक नहीं था। 2018 में ही उनकी क्वालिफ़िकेशन देखें जो उनकी अपनी प्रोफाइल पर मौजूद है, तो देखें कि किस तरीके से उन्होंने सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी, एक छोटा सा कोई इदारा है, उसमें उन्होंने दाखिला लिया और एक हैरानकुन डिग्री हासिल की जो पूरी दुनिया में मौजूद ही नहीं है। उस डिग्री का नाम है MBA इन मैस कम्युनिकेशन। या तो मैस कम्युनिकेशन होगा, मास्टर्स हो सकता है, MS हो सकता है, लेकिन MBA इन मैस कम्युनिकेशन। और MBA मैस कम्युनिकेशन करने के बाद उनका कहना यह है कि अब उन्हें कुछ अरसे पहले, 1 साल कबल, उन्हें एक अमरीकी ऑनलाइन यूनिवर्सिटी जिसका वजूद है ही नहीं अमेरिका में, जिसका नाम है केटासी, उस केटासी से उन्होंने PhD की डिग्री ले ली है। और हैरानकुन तौर पर वो डिग्री उनको अमेरिका में वसूल नहीं हुई, उन्होंने दुबई में वो डिग्री वसूल की है। अमेरिका में ऑनलाइन यूनिवर्सिटी है और दुबई में डिग्री वो ले रहे हैं। कुछ अफराद के साथ वो खड़े हुए हैं, उनकी उसमें तस्वीर है। ये शख्स 2020 में किसी तरीके से, और मैं बताऊंगा आपको कि वो एक सिफारिश पर उनको KTN में एज ए एंकर की जॉब अचानक और वो एक प्रोग्राम शुरू कर दिया उन्होंने करंट अफेयर्स का, और उस प्रोग्राम को चलाते रहे और उसके बाद 2021 में वो KTN से भी फारिग कर दिए गए। इसी दौरान उनकी मुलाकात मुख्तलिफ सहाफ़ियों से होना शुरू हो गई और मुख्तलिफ जो सियासतदान थे, जाहिर सी बात है KTN एक बड़ा इदारा है, उसमें जब सियासतदान आए तो उनके ताल्लुकात उसमें इस्तवार हो गए और उसी दौरान उन्होंने रफ़ीक भुट्टो ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। रफ़ीक भुट्टो के यहाँ रात की महफिल में वो बैठने लगे और वहीं उनकी मुलाकात सियासतदानों, ब्यूरोक्रेट्स और मुख्तलिफ पुलिस एहलकारों और इदारों से होती रही।
اور اس کے علاوہ ان کے ساتھ ساتھ وہ مختلف ایسے کام کرنے لگے کہ جس میں خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ ان کی تصاویر میں وہ ڈنرز کر رہے ہیں مختلف سیاستدانوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں، اور پھر نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں وہ اچانک سے پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پر ان کی شمولیت ہوتی ہے، جس کے بعد وہ مختلف ایسے حلقوں میں بیٹھنا شروع کر دیتے ہیں جو کہ انتہائی طاقتور سمجھے جاتے ہیں۔ اور 2022-23 کے بعد 2023 میں وہ جی ٹی وی جوائن کر لیتے ہیں۔ جی ٹی وی جوائن کرنے کی بھی ایک الگ ہی کہانی ہے۔ وہ حساس ادارے کا رابطہ استعمال کرتے ہیں، جبکہ ہماری جو بات ہوئی ہے حساس اداروں سے، ان کا کوئی تعلق ان سے نہیں ہے، وہ ان کو بھی استعمال کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی یہ چیزیں اسٹیبلش ہوئی ہیں تو حسین تھیبو مختلف جگہوں پر آپ کو نظر آئیں گے، اور خاص طور پر جو رفیق بھٹو گروپ ہے اس میں خاور حسین کے ساتھ ان کی بہت زیادہ تصاویر آپ دیکھیں گے اور انہی کی پروفائل پر موجود ہیں۔ خاور حسین کی موت پر انہوں نے پوسٹ بھی لگائی ہے، لیکن ہو کیا رہا ہے اس وقت؟ حسین تھیبو اپنے آپ کو نہ صرف کبھی کہیں پر ریٹائرڈ جج کے طور پر انٹروڈیوس کرا رہے ہیں، کہیں پر وہ کہتے ہیں کہ وہ میجر ریٹائرڈ ہیں اور انہوں نے آرمی جوائن کی تھی اور اس کے بعد اس سے ریٹائرمنٹ کرنے کے بعد انہوں نے میڈیا کی فیلڈ اڈاپٹ کی ہے۔ 18 سال کا وہ تجربہ بتاتے ہیں، جبکہ ان کے پاس ایسا کوئی تجربہ موجود ہی نہیں ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو اس وقت مختلف ملکوں میں گھوم رہا ہے اور وہاں پر مختلف ایسے نام استعمال کر رہا ہے جس سے ادارے بدنام ہو رہے ہیں۔ خاور حسین کے ساتھ ان کی دوستی بڑھتی ہے اور پھر مختلف جگہوں پر وہ خاور حسین کے ساتھ دکھائی دیتے ہیں۔ میں نے رفیق بھٹو کے حوالے سے تفصیل سے اپنی فیس بک وال پر آپ سب کو سب کچھ بتایا ہے کہ کیا کرتا ہے وہ شخص، وہ کس طرح گھیرتا ہے، پھر کس طرح نشے کی لت میں ڈالتا ہے اور کس طرح بیوروکریٹس صحافیوں کو بیوروکریٹ سے ملواتا ہے اور پھر سیاستدانوں سے ملواتا ہے، اور اس کے بعد مختلف پولیس اہلکاروں اور ایجنسی کے اہلکاروں کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ حسین تھے وہ اس وقت جس ٹاسک پر ہیں وہ انتہائی خطرناک ہے اور صحافت کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت حسین تھے وہ مختلف نیوز اینکرز، نیوز کاسٹرز کے ساتھ تعلقات کو استوار کر رہے ہیں اور ان کی ملاقاتیں مختلف سیاستدانوں، مختلف بیوروکریٹس، مختلف پولیس اہلکاروں اور ایجنسی کے افراد سے ان کی ملاقاتیں کرا رہے ہیں اور پھر ان کو مختلف جگہوں پر انٹروڈیوس کرا کر اپنے مطلب حاصل کیے جا رہے ہیں۔ خاور حسین کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا۔ حسین تھے وہ اور خاور حسین کا تعلق گہرا ہوتا چلا جا رہا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ حسین تھے وہ خاور حسین کو مختلف جگہوں پر اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے اور ڈان نیوز کے رپورٹر کے طور پر ان کو متعارف کرا کر مختلف لوگوں سے ان کے تعلقات استوار کرتے اور اس کے بعد مختلف کام لیے جاتے اور وہ کام بڑھتے چلے گئے۔ جہاں جہاں پر بھی آپ دیکھیں گے ان تصاویر میں آپ کو خاور حسین نظر آئیں گے، وہاں حسین تھے وہ اور رفیق بھٹو بھی نظر آئیں گے۔ اس گروہ کی وجہ سے خاور کچھ ایسی لتوں میں پڑا کہ جس کی وجہ سے وہ ڈپریشن اور مختلف پریشانیوں میں گھرتا چلا گیا اور آخر کار خاور حسین مختلف ایسی پریشانیوں میں پھنسا اور پھر پھنسنے کے بعد وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہوا۔ ہمارا اس پورے پروگرام کا اور اس خاص طور پر اس گروہ کو ایکسپوز کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ صحافی اس طرح کے لوگوں سے بچے جس میں ان کو نشے کی عادتوں میں ڈالا جائے، ان کو مختلف آرگنائزیشن کی طرف ان کو بھیجا جائے، مختلف ایسے تعلقات بنائے جائیں جس سے کرپشن کے کام کیے جائیں اور اپنے مطلب حاصل کیے جائیں۔ ان افراد کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آج بھی آپ دیکھیں ان کی والز پر، فیس بک وال پر یا کہیں پہ بھی ان کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان پر آپ جا کر دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ لوگ بالکل اطمینان سے ہیں۔ خاور حسین چلا گیا لیکن ان کی کسی بھی ایکٹیویٹی پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ یہ وہ گہرے دوست تھے خاور حسین کے جن کو خاور حسین نے آخر تک اپنی پریشانیوں سے آگاہ نہیں کیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ اس کے کام نہیں آئیں گے۔ خاور حسین کی موت بہت سارے سوالات کو جنم دیتی ہے کہ کس طرح خاص طور پر کراچی میں جو صحافت ہو رہی ہے اس میں اس طرح کے گروہ کس طرح کام کر رہے ہیں اور کس طرح نوجوان صحافیوں کو گھیر کر وہ اپنے مطلب حاصل کر رہے ہیں۔ میرا مطلب یہ ہے کہ اس گروہ سے بچا جائے، اس طرح کے لوگوں سے بچا جائے، اور یہ گروہ تقریباً 25 سے 30 سال سے کام کر رہا ہے، 25-30 سال سے کام کر رہا ہے اور یہی کام ہے۔ اس میں بڑے بڑے نام ہیں جو رفیق بھٹو
اور حسین تھے وہ کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں، ان کے ساتھ راتیں بھی گزارتے ہیں، مختلف ٹرپ میں بھی جاتے ہیں، ٹورس پہ بھی نظر آتے ہیں اور مختلف لتوں میں وہ پڑ چکے ہیں۔ تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ جس طرح سے خاور کی موت ہوئی اور کوئی صحافی ان کے ہتھے نہ چڑھے اور اس طرح کا کوئی اور واقعہ پیش نہ آئے۔ میرا مقصد صرف یہی ہے آپ سب کو آگاہی دینا کہ اس طرح کے صحافیوں کے گروپ سے بچیں تاکہ ہم اپنی صحافت کو جاری رکھ سکیں اور کوئی اور نوجوان اس طرح کی صورتحال سے دو چار